بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں زید آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. دوستو آج ہم آپ کے ساتھ شارٹ ریویو دینے جا رہے ہیں ینگسٹر کے لیے, نوجوانوں کے لیے. نوجوانوں نے کافی سارا شکوہ میرے ساتھ کیا کہ زید بھائی آپ ینگسٹر کے لیے, نوجوانوں کے لیے کوئی عطر کے اوپر, پرفیوم کے اوپر ریویو نہیں دے رہے. تو میں نے سوچا کہ آج میں نوجوانوں کے لیے وہ والے عطر کا ریویو دوں, وہ والے پرفیوم کا ریویو دوں جو وہ فور سیزن لگا سکتے ہیں, جو وہ ہر وقت لگا سکتے ہیں, اپنے دفتر لگا کے جا سکتے ہیں, کالج لگا کے جا سکتے ہیں, کہیں بھی فنکشن میں وہ کریڈ کا سلور لگا کے جا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کی قیمت کی بات کریں تو یہ سلور کا جو سلور کریڈ کافی کوسٹلی آتا ہے. جو برانڈ کا جو پرفیوم آتا ہے وہ کافی مہنگا ہوتا ہے. تقریباً 100 ml کی بوتل 50-60 ہزار روپے کی ہوتی ہے اور ہر بندہ افورڈ نہیں کر پاتا. خاص طور پہ جو اسٹوڈنٹ طبقہ یا ینگسٹر وغیرہ جو ہوتے ہیں, جو بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کی پاکٹ منی اتنی زیادہ نہیں ہوتی کہ وہ اتنا مہنگا برانڈ کا پرفیوم لے کر انجوائے کر سکیں. تو ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے دوستوں کو, اپنے ویورس کو, اپنے احباب کو, اپنے ینگسٹر دوستوں کو جتنے بھی ہیں, ہم ان کو برانڈ کے جتنے بھی مہنگے پرفیوم ہیں ان کا ریویو دیں, اور عطر فارم کے اندر ان کو ہم بتائیں کہ جتنے بھی مہنگے برانڈ کے پرفیومز آتے ہیں وہ آپ کو عطر کے اندر بھی دستیاب ہوں گے. ڈسکرپشن کے اندر جا کے آپ میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ کو سلور کریڈ چاہیے, اعلیٰ کوالٹی سلور کریڈ عطر فارم کے اندر سیم ایز اٹ از, ایسے ہی ہے جیسے آپ سلور کریڈ پرفیوم برانڈ کا لگا رہے ہیں 50-60 ہزار روپے کا. لیکن اس میں سب سے زیادہ جو ڈیفرنٹ ہے وہ بات یہ ہے کہ سلور کریڈ کو آپ کم پیسوں میں انجوائے کر سکتے ہیں, آپ بالکل تھوڑے سے پیسوں میں انجوائے کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کے ریٹ کی بات کریں تو اس کی 6 ml کی بوتل صرف 750 روپے کی ہے. اس کی 6 ml کی بوتل 750 روپے میں آپ کو مل جائے گی. زبردست قسم کی, شاندار قسم کی آفر ہے. اگر آپ اس کے تولے کی بات کریں تو 1500 روپے کا تولہ ہے. اگر آپ اس کے پرفیوم کی بات کریں, اگر آپ ہم سے اس کا پرفیوم بنانا چاہیں تو یہ 3000 روپے میں ہم بہترین اور اعلیٰ کوالٹی کا لانگ لاسٹنگ پرفیوم آپ کو بنا کے دیں گے, جو سیم برانڈ کے سلور کریڈ کا جو 50-60 ہزار روپے کا آتا ہے اس کا مقابلہ کرے گا. اور سب سے مزے کی بات ہے, اگر آپ سلور کریڈ کا پرفیوم گھر میں خود بنانا چاہتے ہیں تو آپ میری جا کے میرے چینل کے اوپر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. جو لوگ ہمارے ساتھ نئے جڑے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو دبا دیں. ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اگر اس کے ٹاپ نوٹ کی بات کریں, بیس نوٹ کی بات کریں, مڈل نوٹ کی بات کریں تو ویڈیو کافی لینتھی ہو جائے گی. اس لیے میں آپ کو آج اس کے سلور کریڈ کا ریویو دینے کا مقصد تھا. کافی سارے دوستوں نے کمنٹ کیا کہ زید بھائی ایسے پرفیوم کے بارے میں, ایسی فریگرنس کے بارے میں بتائیں جو لانگ لاسٹنگ ہو, جو نوجوان یوز کر سکیں اور جو فور سیزن ہم یوز کر سکیں. یہ سلور کریڈ ایسی خوشبو ہے, آپ اس کو فور سیزن یوز کر سکتے ہیں کسی بھی موسم میں, سردی میں, گرمی میں. ویسے میں نے آپ کو مختلف اطریات پہ ریویو دیے کہ یہ سردی کا, سردی میں لگانے والے, ونٹر میں لگانے والے, یہ گرمی میں لگانے والے عطر ہیں. لیکن یہ والا سلور کریڈ آپ ہر موسم میں لگا سکتے ہیں. اس میں 5-6, اگر تھوڑا سا نوٹ کی بات کریں, 5-6 پھولوں کا استعمال ہوا ہے, ہلکا سا ووڈی, اور اس کے اندر لیمن کا ایک ٹچ آتا ہے جو انتہائی مزیدار اور ٹھنڈک کا احساس پیدا کرتا ہے. آپ اس کو لگائیں اور لگانے کے بعد جب آپ اس کو ایک دم لگاتے ہیں تو اس کی خوشبو تھوڑی کھٹی کھٹی, جب آپ اس کو لگا کے نکلتے ہیں تو انتہائی کمال قسم کی اس کی فریگرنس ہو جاتی ہے جو لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کر کے لائک کر دیجیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم. زید کو اجازت دیں.